جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, एक बड़ी खबर चल रही है और वो ये है कि पाकिस्तान ने डिक्लाइन कर दिया है भारत को कि जो भारत की जो श्रीनगर शारजा फ्लाइट चल रही थी उस हवाले से। अगर आपको याद हो कि थोड़े दिन पहले जब भारत के जो होम मिनिस्टर हैं वो आए श्रीनगर में, आए कश्मीर में, और उन्होंने ये कहा जनाब कि हम जो है वो श्रीनगर शारजा फ्लाइट जो है वो चलेगी। अब ये एक बड़ी सारी बात है, बड़ा डिसीजन था। इससे पहले भी ये फ्लाइट चल रही थी लेकिन माजी में ना चल सकी किसी वजह से। और वो आए थे 23 अक्टूबर को, 26 अक्टूबर को ये फ्लाइट चलना शुरू हो गई। और कई लोग हैरान हुए कि जी शायद पाकिस्तान ने कोई एयर स्पेस की अलाउ कर दिया है। तो अभी ये पता चला है कि पाकिस्तान ने डिक्लाइन कर दिया है, डिसअलाउ कर दिया है कि भारत हमारी एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं कर सकता, कि जी वो शारजा में जो फ्लाइट्स जानी है। वो जो जारी बात है, एक नया रूट लेगी जो कि ओमान और गुजरात और इन जगहों से होते हुए जो है वो शारजा जाएगी, और इंडिया को उस पर बड़ी ज्यादा कॉस्ट बेयर करनी पड़ेगी। अभी जारी बात है, एक पाकिस्तान में है कि क्योंकि इमरान खान की जो गवर्नमेंट को एक उन्होंने फैसला लिया कि भाई 370 के बाद हमने इंडिया के साथ मामला जो थे वो डाउन प्ले हो गए, तो अब हमें आइंदा वो चीजें नहीं करनी, क्योंकि भारत हमें स्पेस नहीं दे रहा बात करने की। जिस तरह मोहित यूसुफ ने फैसला किया कि वो नहीं आ रहे। अब कुछ लोग जो है वो इंडिया में कह रहे हैं और कश्मीर में कह रहे हैं कि ये एक डिसअपॉइंटिंग डिसीजन है, क्योंकि एक टूरिज्म इंडस्ट्री प्रमोट होनी थी कश्मीर की और ये एक बड़ा होना था। लेकिन ये जो पाकिस्तान ने पैगाम दिया है इस चीज का, ये एक अच्छा पैगाम नहीं है। और खास करके जो उमर अब्दुल्ला है कश्मीर से, जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं JNK के, उन्होंने कहा है जनाब कि ये एक अच्छी चीज नहीं है। ये बात तो सही है कि एक अच्छी चीज नहीं है, लेकिन माहौल इतना ज्यादा तनाव अख्तियार कर चुका है दोनों ममालिक के दरमियान कि अब कोई रास्ता नहीं बच रहा। उधर से मोहित यूसुफ कह रहे हैं मैंने नहीं जाना, कश्मीर शारजा बाउंड जो फ्लाइट है वो हम नहीं जाने दे रहे यहाँ से। अगर वो पाकिस्तान से गुजरते तो उनके लिए तो बड़ा आसान था, लेकिन क्योंकि अभी ये जो एक ऐसी डेवलपमेंट है जिसपे इंडियंस भी परेशान है और पाकिस्तान ये समझता है कि शायद ये हमारा हक है, क्योंकि भारत हमें स्पेस नहीं दे रहा इस हवाले से। दोस्तों, ये जो चीज है कि पाकिस्तान, कई लोगों ने कहा कि शायद पाकिस्तान ने ये स्पेस इसलिए दे दी है कि पाकिस्तान को पैसे चाहिए, और जब कोई ममालिक एयर स्पेस इस्तेमाल करते हैं तो शायद इस वजह से वो स्पेस, जब एयर स्पेस इस्तेमाल होती है तो पैसे आते हैं। तो शायद पाकिस्तान में क्योंकि पैसों की कमी है, डॉलर्स में रहती है, तकरीबन मेरे ख्याल $100 मिलियन पाकिस्तान को नुकसान हो रहा था। तो ये जो एयर स्पेस है इसका इस्तेमाल होने दें। इन रिटर्न भारत को इससे भी ज्यादा नुकसान हो रहा था, क्योंकि भारत जो है वो उसको बड़े पैमाने पे फ्लाइट्स डाइवर्ट करनी पड़ती हैं पूरी दुनिया के जाने के लिए, यूरोप जाने के लिए, सेंट्रल एशिया जाने के लिए और बहुत सारी जगहों पे जाने के लिए। ये क्या चीज है कि एक तरफ पाकिस्तान जो है वो वैसे तो पाकिस्तान ने इस फ्लाइट को मना कर दिया है, लेकिन जो दुबई के मामले में पाकिस्तान साइलेंट है, जो दुबई की इन्वेस्टमेंट है शायद उसमें पाकिस्तान जो है वो समझता है कि हम अपने ताई जो कर सकते हैं वो तो करें, अगर लेकिन हम दुबई की गवर्नमेंट को कुछ नहीं कह सकते कि अगर वो कश्मीर के अंदर इन्वेस्टमेंट करे। तो क्या इसमें यह भी सवाल आ सकता है कि हो सकता है कि शारजा की सऊदी UAE की हुकूमत ही पाकिस्तान को कहे कि आप इनको गुजारने दें, और ये एक पाकिस्तान शायद कल आने वाले दिनों में एक लेवरेज के तौर पर इस्तेमाल कर सकता है। क्योंकि लास्ट टाइम अगर आपको याद हो कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो ये कहा जाता है कि जो LOC के ऊपर जो थोड़ी बहुत सीजफायर एग्रीमेंट हुआ उसमें UAE का बहुत रोल है। तो कल को जो UAE की एक लिवरेज है पाकिस्तान के ऊपर कि उसने नॉर्मलाइजेशन करके दी इंडिया के साथ, तो शायद कल पाकिस्तान इसको, इस लिवरेज को इस्तेमाल करना चाहता है कि अगर कल को UAE की सरकार पाकिस्तान को ये कहे कि भाई आपने हमें, अगर आप ये रूट लेना चाहते हैं तो हमें कुछ और इसके बदले दिया जाए। लेकिन अगर फ्री में ही ये इंडिया की सरकार को दे दी, ये अथॉरिटी दे दी कि वो पाकिस्तान की एयर स्पेस को गुजर सकें, तो एक और चीज होगी। लेकिन सुनने में आया कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उन्होंने मोदी जी का जो विजिट था, जो VVIP फ्लाइट होती है एयर स्पेस के लिए, आई थिंक जो G20 में जाने के लिए, उसमें उनको अलाउ किया था।
لیکن اس اسپیس کے لیے انہوں نے منع کر دیا ہے، اور اس کی شاید وجہ یہی ہے کہ کیونکہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان جب سری لنکا گئے تھے تو انہوں نے انڈیا کی ایئر اسپیس استعمال کی. اس سے پہلے ماضی میں اگر تھوڑا چلے جائیں تو یہ جو بھارت کے وزیر اعظم نے سینٹرل ایشیا جانے کے لیے کہا تھا کہ ہمیں جانے دیں، لیکن پاکستان نے ان کو فلائٹ کی پرمیشن تو دے دی، لیکن انہوں نے پاکستان کی جو ایئر اسپیس ہے وہ استعمال نہیں کی. سو ود ایوری پاسنگ ڈے جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے دونوں ممالک کے درمیان وہ کم ہوتا جا رہا ہے. معاملات جو ہیں وہ اس طرح نہیں رہے جس طرح ماضی میں تھے، گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں. اور یہ جو ایک نئی ڈیولپمنٹ ہے کہ آپ یہ جو گو فرسٹ کی فلائٹ سے شارجہ سے دبئی چلیں گی، سری نگر سے شارجہ چلیں گی، یہ ایک بڑا دھچکا لگا ہے اس ٹرپ کو جو کہ بیسیکلی ان کا ہوم منسٹر صاحب کا تھا. کیونکہ ہوم منسٹر صاحب جو ایک وہاں پہ پیغام دے کے آئے تھے اور جو چیز کہہ کے آئے تھے کہ بھائی دیکھو ہم نے یہ چیز کھول دی اور یہ گرینڈ ایک اوپننگ کر کے آئے تھے، گو کہ فلائٹس تو کھل گئیں. لیکن دیکھیں کہ آپ بھارت کا اگر آپ سٹائل دیکھیں تو وہ سٹائل یہ ہے کہ وہ آہستہ آہستہ کشمیر کے اندر اوٹونومی لے کے آنا چاہ رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کشمیر کو دنیا کے ساتھ کنیکٹ کریں. جتنا زیادہ ہم کشمیر کو دنیا کے ساتھ کنیکٹ کریں گے اتنا زیادہ شاید ہم کشمیریوں کو وہ جو انڈیپینڈنس کی سٹرگل ہے، یا وہ جو انڈیپینڈنس ہے، یا وہ جو ایک سیپریٹ سٹیٹس ہے، یا وہ جو سٹرگل چل رہی ہے، یا جو ایک جہاد چل رہا ہے، یا جو یوتھ ہے، اس کو ہم کنونس کر سکتے ہیں کہ زیادہ کنیکٹیوٹی کرے. اس کے لیے یاری بات ہے انہوں نے مڈل ایسٹرن کنٹریز میں سب سے پہلے یو ای کو کنونس کیا ہے. اب دنیا میں بڑے انویسٹرز ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی ہے، جہاں پہ ریٹرن آف انویسٹمنٹ زیادہ ہوگا. تو سمجھتے ہیں کہ کشمیر کیونکہ ایک انٹیپڈ پلیس ہے جہاں پہ آج تک اس طرح انفراسٹرکچر نہیں ہوا، چیزیں نہیں ہوئی، تو شاید ہمیں اب وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی. سو یہ جو موو ہے کہ وہاں پہ انویسٹر آ رہے ہیں، فلائٹس آ رہی ہیں، ان کو کنیکٹ کرانے لگے ہیں دنیا کے ساتھ، یہ ایک بی جے پی کی پوسٹ جو 370 جو ہے وہ یہ ایک بیسیکلی ایسی موو ہے جس کو شاید پاکستان کو کاؤنٹر کرنا تھوڑا مشکل ہوگا، کیونکہ ہم یو ای کے ساتھ نہیں کسی اور دنیا کے ملک کے ساتھ یہ ان کو نہیں فورس کر سکتے کہ وہ وہاں پہ جا کے انویسٹمنٹ نہ کریں. لیکن اگر آپ کو یاد ہو کہ انڈیا جو ہے وہ اس کے پاس اتنے گٹس تھے کہ انہوں نے چائنیز کو اور پاکستان کو کہا تھا کہ آپ کشمیر اور گلگت بلتستان میں سی پیک نہیں لے کے جا سکتے. لیکن ہم اس حوالے سے سائلنٹ ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہماری بات نہیں سنی جائے گی، کیونکہ جو اماراتی ہیں وہ ایک اور لائن اینڈ لینتھ پہ کام کر رہے ہیں اور پاکستان کو وہ سپورٹ نہیں دے سکتے، یا پاکستان کو وہ اہمیت نہیں دیں گے اگر پاکستان ان کے پاس جائے گا بھی. تو یہ جو کنیکٹنگ دا ورلڈ، جو کشمیر کو دنیا سے کنیکٹ کرنے کا پروجیکٹ ہے، یہ اوور آل تو نظر تو کامیاب آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے فلائٹ تھوڑی دور سے چلی جائے گی لیکن جائے گی تو صحیح. شارجہ نے یا دبئی نے کل کو اور فلائٹیں بھی کشمیر میں آئیں گی تو دنیا پہلے اس کو ہم کہتے رہے کہ بھئی یہ ایک نیوکلیر فلیش پوائنٹ ہے، یہ کانفلکٹ زون ہے، یہاں پہ اگر آپ نے جو ہے وہ آئے تو شاید معاملات دنیا کے لیے اچھے نہیں ہوں گے. ایک چیزیں جو ہیں وہ دنیا کے سامنے ایک اور انداز سے آ رہی تھی. لیکن یہ جو سٹیٹس بدلنے کے بعد بھارت نے سم ہاؤ دنیا کو کنونس کر لیا ہے کہ بھائی کشمیر جو ہے وہ بھلے ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے لیکن یہ ایک اس طرح کی بھی ٹیریٹری ہے جہاں پہ ہمارا کمپلیٹ ہولڈ ہے. اور جو ریسنٹلی انہوں نے میسو یوز آف فورس ہوا ہے کشمیر کے اندر، جس کی وجہ سے وہ جو یوتھ تھی جو جہاد میں اور ان چیزوں میں بلیو کرتی تھی ان کو بھی ٹف ٹائم دیا گیا ہے. اور اوور دا پیریڈ آف ٹائم جو میکسیمم یوز آف فورس آیا ہے اس نے ایک جو سیکوینس آف ایونٹس ہے وہ بدلا ہے. اینڈ دین پاکستان کے ساتھ تو کمپلیٹ ایک ڈس انگیجمنٹ ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کو غصہ بھی ہے کہ بھارت جو ہے وہ ڈائلاگ پہ اب نہیں آ رہا، نہ وہ کشمیر پہ ڈائلاگ کر رہا ہے، نہ وہ بائی لیٹرلز پہ ہے، نہ وہ اکانومی پہ ہے، نہ وہ کمپوزٹ ڈائلاگ ہے، نہ وہ کمپریہنسو ڈائلاگ ہے. کسی قسم کا ڈائلاگ بھی پاکستان کے ساتھ منع ہے یا بند ہے. سو پاکستان کے اندر ایک غصہ اور فرسٹریشن جو ہے وہ زیادہ نظر آ رہی ہے اس کی پالیسیز میں. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے یہ ایئر اسپیس کا مسئلہ ہو
یا جو اجیت دوول جی کا بلانا ہو، یہ سب جو ہے پاکستان نے اس کو نو کہا ہے۔ لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں کیونکہ عمران خان صاحب بالکل الیکشنز کے قریب قریب ہیں، تو وہ کوئی ایسا انپاپولر فیصلہ نہیں کریں گے جس سے وہ اپوزیشن کے پاس کوئی چوائس آ جائے۔ جو مجھے لگتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے کوئی فیصلہ کر لیا ان ٹرمز آف ڈائلاگ ود انڈیا یا ان ٹرمز آف سم انگیجمنٹ ود انڈیا، تو یہ ان کو بہت بڑا ڈینٹ پڑ سکتا ہے ان کی پالیٹکس کو۔ سو اٹ از بیٹر کہ رادر ہم اس چیز میں آئیں کہ ہم ان کے ساتھ کوئی انڈیا کے ساتھ ڈائلاگ ہو، ڈس انگیج رہیں، اینڈ انٹرنلی وہ چیزیں دیکھنا چاہتے ہیں دنیا سے۔ بیسیکلی عمران خان صاحب اس وقت ڈسکنیکٹ ہیں ان سو مینی ویز، سو ہی وانٹس ٹو اسٹے ڈسکنیکٹ ود انڈیا for his internal political strength against his opponents۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں شاید کوئی یو اے یا دبئی کی حکومت جو ہے، وہ یو اے کی جو حکومت ہے وہ کوئی پاکستان کو یہ کہہ سکتی ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ انویسٹمنٹ، کچھ نہ کچھ لیوریج لینا چاہتے ہیں ان ٹرمز آف یہ فلائٹ کے ایئر اسپیس کے حوالے سے۔ لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز، بٹ یہ پاکستان نے پھر ایک بولڈ اسٹیپ لیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔